Maulana Shamshad Kamar Sahib, Direktor der Jamia Ahmadiyya Deutschland, bitte. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du fa'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim fala uqsimu bimawaqi'in nujum وَإِنَّهُ لَقَسَمُ اللَّهُ تَعْلَمُونَ عَزِيمٌ وَإِنَّهُ لَقُرْآنٌ كَرِيمٌ فِي كِتَابٍ مَكْنُونٍ لَا يَمَسُّهُ إِلَّا الْمُطَهَّرُونَ جناب صدر اور معزز سامعین کرام، جیسا کہ ابھی آپ نے سنا کہ خاکسار کی تقریر کا موضوع ہے تفسیر القرآن اور جماعت احمدیہ. قرآن کریم خدا تعالیٰ کا عطا کردہ وہ ضابطۂ حیات ہے جو بظاہر تو دیکھنے میں ایک چھوٹی سی کتاب نظر آتا ہے، مگر اپنے اندر علم و معرفت کے ایسے سمندر سموئے ہوئے ہے کہ جنہیں لکھنے کے لیے دنیا کے تمام سمندر، روشنائی اور درخت کلمے بھی بن جائیں تو وہ بھی خشک ہو جائیں، لیکن اس میں بیان کردہ اللہ کے کلمات ختم نہیں ہو سکتے. ابھی جو آیات خاکسار نے تلاوت کی ہیں، ان میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں ستاروں کے ٹوٹنے کو شہادت کے طور پہ پیش کرتا ہوں. اگر تم جانتے ہو تو یہ شہادت ایک بہت بڑی شہادت ہے، یقیناً یہ قرآن بڑی عظمت والا ہے اور ایک چھپی ہوئی کتاب میں موجود ہے، اور اس کی حقیقت کو وہی لوگ پاتے ہیں جو پاک باز اور مطہر ہوتے ہیں. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کی تفسیر میں بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ مطہرون سے مراد خدا کے وہ مقرب بندے ہیں جن پر قرآنی معارف کھولے جاتے ہیں. ان آیات میں اللہ تعالیٰ نے مواقع النجوم کی قسم کھا کر اس طرف اشارہ فرمایا ہے کہ ستارے اپنی رفتوں کی وجہ سے بظاہر چھوٹے چھوٹے نظر آتے ہیں، نقطوں کی طرح نظر آتے ہیں، لیکن آج کی تحقیق نے ثابت کیا ہے کہ دراصل یہ چھوٹے نہیں بلکہ بہت بڑے ہیں. جس طرح ان ستاروں کی رفت بظاہر تمہاری نظروں سے اوجھل ہے، اسی طرح یہ قرآن کریم بھی ایسی عظیم اور عالی شان کتاب ہے جس کی رفتیں روحانیت سے عاری اور زمینی لوگوں سے پوشیدہ ہیں، لیکن خدا کے پاک باز بندوں پر جب اس کے خزائن کھولے جاتے ہیں تو معلوم ہوتا ہے کہ اس کے ہر لفظ اور ہر آیت میں حقائق و معارف کی ایک وسیع دنیا آباد ہے، اور یہی دراصل اس کی صداقت کا ثبوت ہے. چنانچہ نزول قرآن کے وقت آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر عمل کر کے اس کی عملی تفسیر دنیا کے سامنے پیش فرمائی، اور آپ کے بعد صحابہ کرام نے اور پھر صحابہ کے بعد دیگر بزرگان امت نے اپنی توفیق کے مطابق قرآن کریم کی تفسیر کی. لیکن قرآن و حدیث میں یہ پیش گوئیاں بھی تھیں کہ آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد ایک زمانہ آئے گا جب اس عظیم رسول کی روح بھی پکار اٹھے گی کہ یا رب انا قوم اتخذوا هذا القرآن مہجورا، کہ اے خدا میری قوم نے اس قرآن کو پیٹ پیچھے پھینک دیا ہے. چنانچہ پیش گوئیوں کے مطابق وہ زمانہ بھی آیا جب اسلام کا صرف نام اور قرآن کی صرف رسم باقی رہ گئی. چنانچہ اسی کے مطابق بعد میں ایسے علماء آئے جن سے آہستہ آہستہ روحانیت اور پاکیزگی ختم ہوتی گئی. وہ نہ تو قرآن کو خود سمجھ سکے اور نہ دوسروں کو سمجھا سکے، اور اسرائیلی روایات کی پیروی کر کے
قرآن کریم کی ایسی تفاسیر کر ڈالیں جو نہ تو قرآن کے شایان شان تھیں اور نہ اسلام کے۔ انہوں نے بدقسمتی سے تفسیروں میں ایسی باتیں بیان کیں جن کو بنیاد بنا کر غیر مسلم اسلام پر، قرآن کریم پر اور آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارک پر حملے کرنے لگے، اور مسلمانوں میں کوئی بھی ان کا دفاع کرنے والا نہ تھا۔ لیکن ایسے حالات کے بارے میں خدا تعالیٰ نے قرآن میں اور آن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث میں یہ خبر دی تھی کہ آپ کی قوت قدسیہ کے تفیل آخرین کے گروہ بھی جہاں ربانی نشانوں کا مشاہدہ کریں گے، ان کا تزکیہ نفس ہوگا، وہاں کتاب اللہ کی حکمت اور فلسفہ بھی ان پاک وجودوں پر کھولا جائے گا۔ چنانچہ انہی پیشگوئیوں کے مطابق حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے اور آپ نے یہ اعلان فرمایا کہ مجھے اس خدا کی قسم ہے جس کے ہاتھ میں میری جان ہے کہ مجھے حقائق اور معارف کے سمجھنے میں ہر ایک روح پر غلبہ دیا گیا ہے۔ چنانچہ آپ نے قرآن کریم کی تفسیر میں ایسے اصول پیش فرمائے جنہیں پیش نظر نہ رکھنے کی وجہ سے پہلے مفسرین نے ٹھوکر کھائی۔ آپ نے فرمایا کہ قرآن کریم کی ایسی تفسیر قابل قبول نہیں ہو سکتی جو کسی دوسری آیت کے خلاف ہو، جو خدا اور اس کے رسول کی شان کے خلاف ہو، جو عربی لغت کے خلاف ہو، جو قانون قدرت کے خلاف ہو۔ اسی طرح اگر کوئی حدیث کسی آیت کے خلاف ہو تو وہ بھی قابل قبول نہیں، اور مفسر اپنی نفسانی خواہشات سے بکلی مبرہ ہو کر، نفس مطہرہ بن کر پاک دل سے قرآن کریم کے مطالب بیان کرے، اور پھر وحی ولایت اور مکاشفات محدثین بھی تفسیر کے معیار پہ پورے اترتے ہیں۔ چنانچہ آپ نے الگ سے کوئی تفسیر لکھی تو نہیں، لیکن اگر آپ کے لٹریچر کا مطالعہ کیا جائے تو آپ کی سب کتابیں، آپ کے ملفوظات، آپ کے مناظرات اور مباحثات دراصل قرآن کریم کی ہی تفسیر پر مبنی ہیں۔ آپ نے یہی قرآنی آیات پڑھ کر سنائیں، انہی سے لوگوں کا تزکیہ نفس کیا اور علم و حکمت کے خزائن لوگوں کے سامنے پیش فرمائے۔ آپ کا پیدا کردہ عظیم الشان لٹریچر ان سب پہلوؤں پر حاوی ہے جس میں اسلامی عقائد و نظریات، فقہی مسائل، اسلامی اصول اور تعلیمات کی فلسفی اور حکمت ایسی شان سے اجاگر کی گئی ہے جس کی کوئی نظیر نہیں ملتی۔ آپ نے قرآن مجید کا مقدس، صاف اور نکھرا ہوا چہرہ نور وحی اور نور فراست سے نمایاں کیا۔ قرآن کریم کی تفسیر میں خدا تعالیٰ کی تائید و نصرت ثابت کرنے کے لیے تمام دنیا کے تمام علماء کو اس میدان میں چیلنج کیا، لیکن کوئی میدان میں نہ آیا۔ آپ سے قبل قرآن کریم کی تفسیر میں بہت سے غلط عقائد رواج پا چکے تھے جن کی حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے تصحیح فرمائی۔ مثلاً قرآن کریم کی بعض آیات کا منسوخ ہونا، حدیث کا قرآن کریم پر مقدم ہونا، ختم نبوت کا غلط مفہوم، حیات و وفات مسیح علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا مردوں کو زندہ کرنا، آپ کا پرندے پیدا کرنا، آپ کا اندھوں اور بیماروں کو اچھا کرنا، حتیٰ کہ بعض ایسے شرمناک اور خطرناک عقائد گھڑ لیے گئے کہ اگر ان کو درست تسلیم کر لیا جائے تو وحی الہی سے ایمان ہی اٹھ جاتا ہے، نہ قرآن کا کچھ باقی بچتا ہے اور نہ اسلام کا، اور انبیاء کرام جیسی بزرگ ہستیوں کی پاکیزگی بھی خطرے میں پڑ جاتی ہے۔ مثلاً یہ کہ انبیاء علیہ السلام پر اترنے والی وحی الہی میں شیطان بھی دخل دیتا رہا، قرآن کریم میں ترتیب نہیں ہے، اس میں پرانے قصے ہیں، بیان ہیں، یہاں تک کہ بعض مفسرین نے تو انبیاء کرام کی ذات پر حملہ کرنے سے بھی گریز نہیں کیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو نعوذ باللہ جھوٹ بولنے والا قرار دیا گیا، حضرت لوط علیہ السلام پر اپنی بیٹیوں کو بدکاری کے لیے پیش کرنے کا الزام لگایا گیا، حضرت یوسف علیہ السلام پر بدکاری کا ارادہ کرنے کا الزام لگانے جیسے شرمناک عقائد تفسیروں میں بیان کر دیے گئے۔ چنانچہ اسلام کے اس بطل جلیل نے ان تمام عقائد باطلہ کا رد فرمایا اور ثابت کیا کہ قرآن کریم کا ایک شوشہ بھی منسوخ نہیں بلکہ مکمل طور پر قابل عمل ہے۔ نیز اس کی وحی ہر قسم کے شیطانی تصرف سے کلیاتن پاک ہے، حدیث اس پر قاضی نہیں بلکہ وہ سب کا پیشوا ہے۔ اس میں موجود انبیاء کے واقعات قصے کہانیاں نہیں بلکہ آئندہ آنے والے حالات کی خبر دیتے ہیں،
اسی طرح ختم نبوت، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی وفات اور آپ سے متعلق دیگر عقائد کی درست تفسیر بیان فرمائی، اور اپنے روحانی تجربات اور مشاہدات کی بنا پر نیچری خیالات کی دھجیاں بکھیر دیں۔ آپ نے ثابت کیا کہ یہ واحد کتاب ہے جو اپنا دعویٰ اور دلیل خود پیش کرتی ہے، اور آپ نے اپنے عمل سے ثابت کیا کہ اس کتاب پر عمل کرنے سے صرف ماضی میں ہی برکات نہیں ملتی تھیں بلکہ یہ کتاب آج بھی ایک زندہ کتاب ہے، اور اس پر ایمان اور صدق دل سے عمل کرنے سے آج بھی خدا انسان سے ہم کلام ہوتا ہے اور اس کی تائید و نصرت کے نظارے آج بھی دیکھے جا سکتے ہیں۔ احباب کرام، حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے جس انداز میں قرآن کریم کی تفسیر کی اور اس کے اوصاف بیان فرمائے، اس کا ایک ثبوت یہ ہے کہ آپ کو کافر قرار دینے والے دشمن بھی جب قرآن کریم یا اسلام کے احکام کی تفسیر کے لیے قلم اٹھاتے ہیں تو انہیں آپ کی تحریر کے علاوہ مناسب الفاظ ہی نہیں ملتے۔ مثلا مولانا حافظ عطا اللہ صاحب بریلوی نے اعجاز القرآن کے نام سے ایک رسالہ تحریر کیا جو 1937 میں دہلی سے شائع ہوا۔ اس رسالے کے سر ورق پہ لکھا ہے کہ اس رسالے میں بحمد تعالیٰ دہریت، آریت، عیسائیت، بہائیت اور قادیانیت کے خیالی کلوں کو اعجاز قرآن کی تین قسم کی بمباری کر کے بکلی مسمار کر دیا گیا ہے۔ اب آئیے دیکھیے کہ اعجاز قرآن کے وہ کون سے بم ہیں جو احمدیت پر گرائے گئے۔ اس کتاب کے صفحہ نمبر 162 اور 63 پر در مدح قرآن کے عنوان سے ایک نظم شائع کی گئی ہے، جب اس نظم کو دیکھتے ہیں تو حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی ہی نظم درج ہے کہ جمال و حسن قرآن نور جانے ہر مسلمان ہے، کمر ہے چاند اوروں کا، ہمارا چاند قرآن ہے۔ اس نظم کے 11 شعر یہاں پہ درج کیے گئے ہیں۔ اسی طرح مختلف موضوعات پر حضرت مسیح موعود علیہ السلام نے قرآن کریم سے استنباط کرتے ہوئے اسلامی احکام کا جو فلسفہ بیان فرمایا، وہ بڑے بڑے نامی گرامی علماء نے لفظ بلفظ حضور کی کتب کا حوالہ دیے بغیر اپنی کتابوں میں درج کیا۔ مثلا مولانا اشرف علی تھانوی صاحب کی کتاب احکام اسلام عقل کی نظر میں دیکھیں تو اس میں پانچ نمازوں کے فلسفے پر حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی کتاب کشتی نوح کی تحریر صفحہ 63 سے 65 تک بعین ہی درج ہے۔ پھر حضور نے اپنی کتاب نسیم دعوت میں اسلام کے فلسفہ اخلاق پر جو تحریر فرمایا، اس کے دو صفحات حرمت خنزیر کے فلسفے پر مبنی اسلامی اصول کی فلسفی سے پورا ایک صفحہ پردہ اور عفت کے اسلامی خلق کے فلسفے پر آپ کی تحریر اسلامی اصول کی فلسفی سے چار صفحات، پھر آپ کی کتاب آریہ دھرم اس میں بیان فرمودہ اسلامی نکاح کے فلسفے اور ازدواجی زندگی کی برتری پر مبنی تحریر کے تین صفحات، اسی طرح قبولیت دعا کی اہمیت اور فلسفی جو آپ نے اپنی کتاب برکات الدعا میں بیان فرمائی، اس کے تین صفحات، نیز قبور سے تعلق ارواح سے متعلق حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے ملفوظات شائع شدہ اخبار الحکم 23 جنوری 1899 سے چار صفحات، یہ سب مولانا صاحب نے بغیر کوئی حوالہ دیے ان کتابوں سے نقل کیا۔ غرض مختلف موضوعات پر آپ کی تحریروں کو اپنی تحریروں اور تقریروں میں بیان کرنے والے علماء بہت سے ہیں، جن میں مولانا ثناء اللہ صاحب امرتسری، مولانا زین العابدین صاحب ساکن مدراس، مولانا صالح محمد صاحب حنفی۔ غرض یہ فہرست بہت لمبی ہے جس کا یہاں بیان کرنا طوالت کا باعث ہوگا، لیکن عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ مخالفین جو دن رات آپ کو کافر کہتے تھکتے نہ تھے، انہیں بھی قرآن کریم کی تعریف اور اسلام کے دفاع کے لیے آپ ہی کی تحریروں اور تفسیر کا سہارا لینا پڑا، جو اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ آپ کی بیان فرمودہ تفسیر سے دراصل خدائی نور کا انعکاس ہوتا تھا، جس کی روشنی سے استفادہ کیے بغیر دشمن بھی ایک قدم بھی نہیں اٹھا سکتا تھا۔ حضور علیہ السلام کی وفات پر
آپ کی ان خدمات کا اعتراف کرتے ہوئے مولانا ابوالکلام آزاد لکھتے ہیں کہ وہ شخص، بہت بڑا شخص، جس کا قلم سحر تھا اور زبان جادو، جو دماغی عجائبات کا مجسمہ تھا، جس کی نظر فتنہ اور آواز حشر تھی، جس کی انگلیوں سے انقلاب کے تار الجھے ہوئے تھے، جس کی دو مٹھیاں بجلی کی دو بیٹریاں تھیں، وہ شخص جو مذہبی دنیا کے لیے 30 برس تک زلزلہ اور طوفان بنا رہا، جو شور قیامت ہو کر خفتگان خواب ہستی کو بیدار کرتا رہا، دنیا سے اٹھ گیا۔ ایسے لوگ جن سے مذہبی یا عقلی دنیا میں انقلاب پیدا ہو، ہمیشہ دنیا میں نہیں آتے۔ یہ نازش فرزندان تاریخ بہت کم منظر عالم پر آتے ہیں، اور جب آتے ہیں تو انقلاب پیدا کر کے دکھا جاتے ہیں۔ غرض، آپ نے اپنی تحریروں، تقریروں اور مباحثات میں تفسیر القرآن کا ایک ایسا علمی خزانہ چھوڑا ہے اور ایسی بنیاد مہیا کی ہے کہ جس سے دنیا نے نہ صرف آپ کے زمانے میں فائدہ اٹھایا، بلکہ آپ کے بعد بھی آپ کے متبعین میں سے ہزاروں افراد نے اسی خزانے کو بنیاد بنا کر قرآن کریم کی درس و تدریس کا سلسلہ جاری رکھا، اور آج تک آپ کی اس نصیحت کو پلے باندھا ہوا ہے کہ اے عزیزو، سنو کہ بے قرآن حق کو ملتا نہیں کبھی انسان، جن کو اس نور کی خبر ہی نہیں، ان پہ اس یار کی نظر ہی نہیں۔ چنانچہ آج کے دور میں اٹھنے والے مسائل کا قرآن کریم کے ذریعے سے صحیح حل جماعت احمدیہ کی تفسیر میں ہی ملتا ہے، جن میں جہاد کا تصور، اسلام میں عورت کا مقام، مرتد کی سزا، توہین رسالت، عدل و انصاف، عالمی امن اور عصر حاضر کے دیگر انتہائی اہم مسائل کا حل کرتے ہوئے اس دور میں خلفائے احمدیت نے قرآن کریم کی ایسی تفسیر بیان فرمائی جو مسلمانوں اور غیر مسلموں کو اسلام کی حقیقی تعلیم کا چہرہ دکھاتی ہے۔ چنانچہ حضرت خلیفۃ المسیح الاول رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے لے کر خلافت کے موجودہ دور تک تمام خلفاء کرام کی کتب، تحریریں، تقاریر، مجالس سوال و جواب، درس القرآن اور خطبات، غرض کوئی زبانی یا تحریری مواد اٹھا کر دیکھ لیں، ہر جگہ آپ کو قرآن کریم کی بہترین تفسیر نظر آئے گی۔ اسی طرح حضرت خلیفۃ المسیح الخامع سیدہ اللہ تعالیٰ بن نسل عزیز کے دور میں ایک طرف مخالفین احمدیت نے اپنی مخالفت کو انتہا تک پہنچایا ہوا ہے، تو دوسری طرف مخالفین اسلام بھی اسلام پر حملے کا کوئی موقع ہاتھ سے نہیں جانے دیتے، لیکن حضور انور ایدہ اللہ تعالیٰ بن نسل عزیز ان تمام اعتراضات کے جواب دیتے ہیں، اور عالم اسلام اور پوری دنیا کو درپیش چیلنج اور دنیا کے سر پر منڈلاتے ہوئے انتہائی خطرناک حالات کا قرآن کریم کی روشنی میں انتہائی نفیس اور مدلل انداز میں ایسے حل پیش فرماتے ہیں کہ جن کی ایک دنیا موترف ہے۔ آپ کی تقاریر ہوں، خطبات ہوں، پریس کانفرنسز ہوں، امریکہ کی کانگریس ہو، برطانوی پارلیمنٹ ہو یا یورپی یونین سے خطاب ہو، ہر جگہ آپ کے خطاب کی بنیاد قرآن کریم ہی ہوتا ہے، جس سے تفسیر القرآن میں ایک نئے باب کا اضافہ ہوتا ہے۔ جناب صدر، خلفاء احمدیت میں سے حضرت مسلم موعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بطور خاص ذکر کرنا ضروری سمجھتا ہوں، جو حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد جماعت احمدیہ میں تفسیر القرآن کے محور اور اس میدان کے شاہ سوار ہیں۔ حضرت مسلم موعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوئی عام مفسر یا خادم قرآن نہ تھے، بلکہ آپ کی ذات وہ ذات تھی جس کی پیدائش سے قبل ہی ملائے اعلیٰ میں آپ کے فہم قرآن کے چرچے ہو چکے تھے۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کو خدا تعالیٰ نے الہاماً بتا دیا تھا کہ وہ آپ کو ایک بیٹا عطا کرے گا، جو ایسی بے نظیر خدمت قرآن کرے گا جس کی دنیا بھی گواہی دے گی۔ وہ اس لیے آئے گا تا دین اسلام کا شرف اور کلام اللہ کا مرتبہ لوگوں پر ظاہر ہو۔ چنانچہ اس الہام کے مطابق اللہ تعالیٰ نے خود آپ کو تفسیر القرآن کا اعجازی نشان عطا فرمایا۔ ایک مرتبہ رویا میں ایک فرشتے نے آپ کو سورہ فاتحہ کی تفسیر سکھائی۔ جب آپ ایاک نعبد و ایاک نستعین پر پہنچے تو فرشتے نے کہا کہ تمام مفسرین میں سے کسی نے اس سے آگے تفسیر نہیں لکھی، لیکن میں تمہیں اس سے اگلی تفسیر بھی سکھاتا ہوں۔ پھر آپ فرماتے ہیں کہ آنکھ کھلنے پر میں نے غور کیا کہ اس کا مطلب کیا ہے، تو میرے دل میں یہ تعبیر ڈالی گئی
کہ ایاک نعبد و ایاک نستعین تک تو بندے کا کام ہے، جو اس جگہ آ کر ختم ہو جاتا ہے، آگے اہدنا الصراط المستقیم سے خدا کا کام شروع ہو جاتا ہے۔ مطلب یہ ہے کہ انسان اس حصے کی تفسیر تو کر سکتا ہے جو انسانوں سے متعلق ہے، مگر اس حصے کی تفسیر کرنا اس کی طاقت سے باہر ہے جس کا ذکر خدا تعالیٰ سے تعلق رکھتا ہے۔ چنانچہ آپ نے جو تفسیر لکھی وہ واقعی کسی معجزے سے کم نہیں، جو سوائے خدا تعالیٰ کی تائید و نصرت کے کوئی نہیں کر سکتا۔ آپ تمام مذاہب کو للکارتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اگر کوئی وید کا پیروکار ہے تو میرے سامنے آئے، اگر کوئی تورات کا پیروکار ہے تو میرے سامنے آئے، اگر کوئی انجیل کا پیروکار ہے تو میرے سامنے آئے، قرآن کریم کا کوئی ایسا استعارہ میرے سامنے رکھ دے جس کو میں بھی استعارہ سمجھوں، پھر میں اس کا حل قرآن کریم سے ہی پیش نہ کروں تو وہ بے شک مجھے اپنے دعوے میں جھوٹا سمجھے، لیکن اگر پیش کر دوں تو اسے ماننا پڑے گا کہ واقعہ میں قرآن کریم کے سوا دنیا کی اور کوئی کتاب اس خصوصیت کی حامل نہیں۔ تفسیر القرآن کے بارے میں آپ کے علم کا اعتراف ان دشمنوں نے بھی کیا جو ساری عمر احمدیت کی مخالفت کرتے رہے۔ مولانا ظفر علی خان صاحب لکھتے ہیں کہ احراریو کان کھول کر سن لو، تم اور تمہارے لگے بندھے مرزا محمود کا مقابلہ قیامت تک نہیں کر سکتے۔ مرزا محمود کے پاس قرآن ہے اور قرآن کا علم ہے، تمہارے پاس کیا دھرا ہے؟ غرض حضرت مسلم موعود رضی اللہ تعالی عنہ کا اٹھنا بیٹھنا قرآن کریم کے مطابق تھا، آپ کی فکر و نظر کا منبع قرآن کریم تھا، آپ کا قرآن کریم کے مسائل پر استنباط سامعین پر وجد کی کیفیت طاری کر دیتا، حتیٰ کہ علامہ اقبال جیسے عالم و فاضل اور حکیم الامت کہلانے والے شخص کو بھی حضور کی تقریر سننے کے بعد یہ اعتراف کرنا پڑا کہ ایسی پوراز معلومات تقریر بہت عرصے کے بعد لاہور میں سننے میں آئی ہے، اور خاص کر جو قرآن شریف کی آیات سے مرزا صاحب نے استنباط کیا ہے وہ نہایت عمدہ ہے۔ جناب صدر، حضرت مسلم موعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قرآن کریم کی صرف تفسیر صرف تحریر ہی نہیں کی، بلکہ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے قائم کردہ اس نظام کو بھی آگے بڑھایا جس کے مطابق ایسے ربانی علماء کی تیاری ضروری تھی جو قرآن کریم کی عملی تفسیر بن کر دنیا میں پھیل جائیں اور قرآن کریم کو ایک زندہ کتاب ثابت کریں۔ اس بارے میں حضرت خلیفۃ المسیح رابع رحمہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ خالی تفسیر لکھ دینا اور پھر اسے شائع کر دینا یہ اپنی ذات میں کافی نہیں ہے، حامل قرآن علماء کی تیاری ضروری ہے، اس نظام کی ضرورت ہے جو اس قرآن کو تمام دنیا کے کونے کونے تک پہنچائے، ان ربانی علماء کی ضرورت ہے جو اپنی زندگیوں سے یہ ثابت کریں کہ قرآن ایک زندہ کتاب ہے۔ محض علمی لحاظ سے دنیا فتح نہیں ہو سکتی، علم کے پہلو سے بھی اور عمل کے پہلو سے بھی، جس کے نتیجے میں سلسلہ احمدیہ قرآن کریم کی خدمت کے لیے بحیثیت مجموعی تیار ہو۔ آپ نے عظیم الشان خدمت کی ہے۔ جہاں تک علماء کی تیاری کا تعلق ہے، آپ سب جانتے ہیں کہ جامعہ احمدیہ میں حضور نے غیر معمولی توجہ کے ساتھ خدمت قرآن کا سلسلہ شروع کیا، علماء تیار کیے، واقفین کو بلایا اس لیے کہ وہ اپنی دنیا کے علم لے کر ابراہیمی پرندے بننے کے لیے مرکز میں حاضر ہو جائیں، اور یہاں سے پھر دین کی تربیت لے کر تمام دنیا میں اسلام اور قرآن کے خادم کے طور پر نکلیں۔ سامعین کرام، آپ کے بعد بھی تمام خلفائے احمدیت کی طرف سے علماء قرآن کی تیاری کے لیے جامعہ احمدیہ کو ترقی حاصل ہوتی رہی، اور آج خلافت خامسہ کے بابرکت دور میں جرمنی سمیت دنیا کے متعدد ممالک میں اس کی شاخیں قائم ہو چکی ہیں اور امام وقت کی خصوصی شفقت سے مستفید ہو رہی ہیں، لیکن اگر ہم بدقسمتی سے اس قابل نہ ہو سکیں تو اس میں ہمارا اپنا قصور ہوگا۔ حضرت مسلم موعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی تفسیر میں ثابت کیا کہ قرآن کریم تمام علموں کا منبع ہے، دنیا کا کوئی علم نہیں جس کا ذکر آپ کی تفسیر میں نہ ملتا ہو۔ آپ نے ثابت کیا کہ دنیا کا ہر علم یا تو قرآن کریم کے خادم کے طور پر ہے یا پھر جھوٹا ہے۔ جس طرح ظاہری طور پر خدا اپنی جسمانی کائنات کو وسعت دے رہا ہے، نئی نئی گیلکسیاں اور ستاروں کے جھرمٹ سائنسدانوں پر روشن ہوتے جاتے ہیں،
اسی طرح قرآن کریم کے ارشاد کے مطابق کہ وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ، کہ آسمان کو ہم نے خاص قدرت سے پیدا کیا ہے اور ہم اسے وسعت دینے والے ہیں۔ حضرت مسلم موعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تفسیر القرآن میں ایسے ایسے نئے جہانوں کی روحانی سیر کروائی گئی ہے کہ انسانی عقل اس عظیم کتاب کی وسعت اور فصاحت پر حیران رہ جاتی ہے۔ آپ نے اپنی تفسیر میں سائنسی ایجادات کا ذکر کرتے ہوئے ثابت کیا کہ یہ سب باتیں سائنسدانوں کے لیے تو نئی ہو سکتی ہیں، ہمارے لیے نہیں، کہ یہ سب باتیں سائنسدانوں کے لیے تو نئی ہو سکتی ہیں ہمارے لیے نہیں کیونکہ ان کا ذکر تو 1500 سال پہلے قرآن کریم میں کیا جا چکا ہے۔ مثلا ہر چیز کا نر اور مادہ ہونا، زمین کا گول اور متحرک ہونا، اجرام فلکی میں دوری حرکت، انسانی اعمال کا مکمل ریکارڈ رکھے جانے کا حیرت انگیز نظام، رنگوں کے خاص، سورج کی روشنی کا ذاتی ہونا اور چاند کی روشنی کا انعکاسی ہونا، زمین و آسمان کی تخلیق کا مختلف ادوار میں ہونا، اجرام فلکی کے درمیان کش ثقل کے غیر مرئی ستون، یہ سب آپ نے کھول کر بیان کر دیا۔ نیز آپ نے ثابت کیا کہ جھوٹا ہے وہ انسان جو قرآن کریم کے بارے میں کہتا ہے کہ یہ 1400 سال پرانی فرسودہ کتاب ہے، کیونکہ آج رونما ہونے والی تمام خبریں قرآن کریم نے پہلے سے بیان فرما دی ہیں۔ نیز آئندہ ہونے والے مزید واقعات بھی بیان فرما دیے، مثلا معیشت کی ترقی، پریس کی ایجاد، فرعون کی لاش کا محفوظ ہونا، طبقات الارض کا علم، چڑیا گھروں میں جانوروں کو جمع کرنا، نہر سوئز اور پاناما کے ذریعے سمندروں کا ملایا جانا، دنیا کا گلوبل ویلیج بن جانا، موٹروں، گاڑیوں، ریل، بحری جہاز اور ہوائی جہازوں کی ایجادات، ایٹم بم، ہائیڈروجن بم، کاسمک ریز، یورپین اور روسی اقوام کی ترقی اور پھر بالآخر ان کی تباہی کی پیشگوئیاں، اسرائیل کا قیام وغیرہ، یہ سب کچھ آپ نے قرآن کریم سے ثابت کیا۔ اسی طرح اصحاب کہف اور ذوالقرنین کے بارے میں وہ تفصیل بیان فرمائی جو آج تک کسی مفسر کے وہم و گمان میں بھی نہ آ سکی۔ حضرات، گزشتہ مفسرین اور عیسائی اور یہودی علماء کی طرف سے انبیاء علیہ السلام کی عصمت پر جو گند اچھالا گیا، حضرت مسلم موعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس گند کو صاف کر کے قرآن کریم سے انبیاء کرام کی عصمت کی ایسے حفاظت کی کہ انسان پڑھ کے اش کر اٹھتا ہے۔ اس سلسلے میں وہ آیتیں اور وہ عقدے جو کسی پر نہ کھل سکے وہ حضرت مسلم موعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حل کیے اور انبیاء کرام کی عزت و ناموس کی حفاظت فرمائی۔ اس سلسلے میں ایک غیر احمدی دوست علامہ نیاز فتح پوری صاحب لکھتے ہیں کہ یہ تفسیر اپنی نوعیت کے لحاظ سے بالکل پہلی تفسیر ہے جس میں عقل و نقل کو بڑے حسن سے ہم آہنگ دکھایا گیا ہے۔ آپ کی تبحر علمی، آپ کی وسعت نظر، آپ کی غیر معمولی فکر و فراست، آپ کا حسن استدلال اس کے ایک ایک لفظ سے نمایاں ہے، اور مجھے افسوس ہے کہ میں کیوں اس وقت تک بے خبر رہا، کاش میں اس کی تمام جلدیں دیکھ سکتا۔ کل سورہ ہود کی تفسیر میں حضرت لوط علیہ السلام پر آپ کے خیالات معلوم کر کے جی پھڑک گیا اور بے اختیار یہ خط لکھنے پر مجبور ہو گیا کہ آپ نے ہاؤلائے بناتی کی تفسیر کرتے ہوئے عام مفسرین سے جدا بحث کا جو پہلو اختیار کیا ہے اس کی داد دینا میرے امکان میں نہیں۔ خدا آپ کو تادیر سلامت رکھے۔ احباب کرام، اسلام کے اس عظیم مجاہد نے قرآن کا حربہ ہاتھ میں لے کر دوسرے مذاہب کے ان لوگوں کو دندان شکن جواب دیے جو نئے فلسفے اور نئے علوم سے قرآن کریم پر حملے کر رہے تھے۔ مثلا نفسیات کے میدان میں فرائیڈ تھا، مستشرقین میں ریورنڈ ویری، نیوڈ کے تھیوڈور، جیمز روڈویل، ولیم میور اور آرنلڈ جیسے بڑے بڑے علم کے دعوے داروں کو آپ نے وہ آئینہ دکھایا کہ قرآن کریم کے مقابل پر ان کی کم مائیگی اور لا علمی روزے روشن کی طرح عیاں کر دی۔ پھر آپ نے اپنی تفسیر میں کیپیٹلزم اور اشتراکیت جیسے نظاموں پر قرآن کریم میں بیان کردہ اقتصادی نظام کی برتری کو ثابت کیا۔ غرض، آپ نے دین اسلام کے شرف اور کلام اللہ کے مرتبے کو اس شان سے ظاہر فرمایا جس کی مثال آج روئے زمین پر نہیں ملتی۔ آپ خود فرماتے ہیں کہ یہ خدمت جو میں نے کی ہے
ये रहती दुनिया तक बाकी रहेगी। वो दुश्मन जो आज मुझ पर आवाज़ें कस रहे हैं, उनको भी बिलाखिर तस्लीम करना पड़ेगा कि मैं ही खुदा की तरफ से इस जमाने के लिए खादमे कुरान के मकाम पर खड़ा किया गया हूँ। फिर आप फरमाते हैं कि खुदा ने अपने फजल से फरिश्तों को मेरी तालीम के लिए भिजवाया और मुझे कुरान करीम के उन मतालब से आगाह फरमाया जो किसी इंसान के वाहमा और गुमान में भी नहीं आ सकते थे। वो इल्म जो खुदा ने मुझे अता फरमाया और वो चश्मा रूहानी जो मेरे सीने से फूटा, वो ख्याली या कयासी नहीं है, बल्कि ऐसा कतई और यकीनी है कि मैं सारी दुनिया को चैलेंज करता हूँ कि अगर इस दुनिया के पर्दे पर कोई ऐसा शख्स है जो ये दावा करता हो कि खुदा ताला की तरफ से उसे कुरान सिखाया गया है, तो मैं हर वक्त उससे मुकाबला करने के लिए तैयार हूँ। फरमाया, लेकिन मैं जानता हूँ कि आज दुनिया के पर्दे पर सिवाय मेरे और कोई शख्स नहीं जिसे खुदा की तरफ से कुरान करीम का इल्म अता फरमाया गया हो। खुदा ने मुझे इल्म कुरान बख्शा है और इस ज़माने में उसने कुरान सिखाने के लिए मुझे दुनिया का उस्ताद मुकर्रर किया है। खुदा ने मुझे इस गर्ज़ के लिए खड़ा किया है कि मैं मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कुरान करीम के नाम को दुनिया के किनारों तक पहुँचाऊँ और इस्लाम के मुकाबले में दुनिया के तमाम बातिल अदियान को हमेशा के लिए शिकस्त दे दूँ। दुनिया ज़ोर लगा ले, वो अपनी तमाम ताकतों और जमीयतों को इकट्ठा कर ले, ईसाई बादशाह और उनकी हुकूमतें भी मिल जाएं, यूरोप भी और अमेरिका भी इकट्ठा हो जाए, दुनिया की तमाम बड़ी बड़ी मालदार और ताकतवर कौमें इकट्ठी हो जाएं, फिर भी मैं खुदा की कसम खा के कहता हूँ कि वो मेरे मुकाबले में नाकाम रहेंगी और खुदा मेरी दुआओं और तदाबीर के सामने उनके मंसूबों और मकरों और फरेबों को मिलिया मेट कर देगा। खुदा मेरे ज़रिए या मेरे शागिर्दों और इत्तेबा के ज़रिए से इस पेशगोई की सदाकत साबित करने के लिए रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम के तुफैल और सदके इस्लाम की इज़्ज़त को कायम करेगा और उस वक्त तक दुनिया को नहीं छोड़ेगा जब तक इस्लाम फिर अपनी पूरी शान के साथ दुनिया में कायम ना हो जाए, जब तक मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फिर दुनिया का जिंदा नबी तस्लीम ना कर लिया जाए। मैं इस सच्चाई को नहायत खुले तौर पर सारी दुनिया के सामने पेश करता हूँ। ये वो आवाज़ है जो ज़मीन व आसमान के खुदा की आवाज़ है, ये वो मशीयत है जो ज़मीन व आसमान के खुदा की मशीयत है। ये सच्चाई नहीं टलेगी और इस्लाम दुनिया पर गालिब आकर रहेगा। बस आइए आज हम भी हजरत मोहम्मद मुस्तफा गुलाम अहमद की खिलाफत अहमदिया खिलाफत अहमदिया। फरमाया कि ये सच्चाई नहीं टलेगी और इस्लाम दुनिया पर गालिब आकर रहेगा। बस आइए आज हम भी खिलाफत अहमदिया के साथ हम आवाज़ होकर ये अहद करें कि फैलाएंगे सदाकत इस्लाम, कुछ भी हो जाएंगे हम जहां भी के जाना पड़े, हमें महमूद करके छोड़ेंगे हम हक को आश्कार, रुए ज़मीन को खाह हिलाना पड़े हमें। वाखरु दावाना अनिलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। इस्लाम है।